ناظرین آج ہم دیکھیں گے کہ میرے کپتان کے حق میں پے در پے فیصلے آنے کے بعد کیا میرا شیر گھبرا گیا ہے۔ ناظرین میرے شیر کے گھبرانے کی کہانی بڑی دلچسپ ہے۔ تحریک عدم اعتماد کے بعد میرے شیر کی حکومت قائم ہوئی تو اس نے سیاست کے جنگل میں نئے قوانین متعارف کروائے۔ اگر کسی نے میرے شیر کے خلاف احتجاج کرنے کی کوشش کی تو آدھی رات کو ان کے گھروں کے اوپر چھاپے مارے گئے۔ میرے کپتان پر ریاست سے غداری سمیت مختلف مقدمات بنائے گئے۔ سیاست کے جنگل میں احتساب اور انتخابات سے متعلق نہ صرف میرے کپتان کے متعلق نئی دلیلیں اور تعویلیں پیش کی گئیں بلکہ میرے شیر کی سلطنت کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے کڑے معاشی فیصلے بھی کیے گئے۔ اس پر جنگل کے مکینوں کی چیخیں بھی نکلی لیکن ان سب کے باوجود میرا شیر گھبرایا نہیں۔ جنگل میں انتخابات ہوئے تو احتساب کے پلڑے نہ صرف برابر کیے گئے بلکہ کہا جاتا ہے کہ حلقے میرے شیر کے حق میں جھکا دیے گئے۔ اس کے بعد مزید میرے شیر کے لیے ایک حلقے کے دو فارم 47 بھی جاری کیے گئے۔ انتخابات کے ساتھ پر اگر کسی نے انگلی اٹھانے کی کوشش کی تو میرے شیر نے انصاف کے لیے منصف چننے کے لیے انصاف کے جنگل میں آرڈیننس بھی جاری کر دیا۔ لیکن انصاف کے باوجود بھی اب میرا شیر گھبرا رہا ہے۔ جی ناظرین میرا شیر گھبرایا ہوا ہے۔ ناظرین اب میرے شیر کو ملکی عدالتوں سے گلا ہے کہ وہ کبھی عدالتوں میں موجود کالی بھیڑوں کا ذکر کرتا ہے تو کبھی اس کے لشکر کو کوئی نہ کوئی فرد حکومتی معاملات میں رولا رپٹے ڈالنے کی کوشش کرتا ہے۔ شاید میرا شیر اب گھبرا گیا ہے۔ یہی نہیں، اس شیر نے میرے کپتان پر صحیفہ ردت میں نکاح، القاعدہ ٹرسٹ، توشہ خانہ کرپشن کیس اور سانحہ 9 مئی کو بنیاد بنا کر درجنوں مقدمات بنائے۔ لیکن اب عدالتوں سے اب میرے کپتان کو کسی نہ کسی صورت میں ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے۔ عدالتیں میرے شیر کی حکومت سے ثبوت مانگتی ہیں تو معاملات جواب نہ ہونے کے باوجود میرا شیر گھبرا جاتا ہے اور یہی وجہ ہے کہ میرا شیر اب گھبرایا ہوا ہے۔ 2 ہفتے قبل میرے شیر نے تحریک انصاف پر پابندی لگانے کا سوچا تو اس کی اپنی ہی کابینہ میں سے کسی نے ووٹ نہیں ڈالا اور یہی وجہ ہے کہ میرا شیر اب گھبرایا ہوا ہے۔ یہی تک نہیں ناظرین، میرے شیر کی سالگرہ کا موقع آیا تو سالگرہ منانے کے لیے مزار پاکستان کی جگہ مختص کی گئی لیکن میرے شیر کی اپنی ہی کابینہ نے میرے شیر کی سالگرہ منانے مزار پاکستان پر منانے کی پابندی عائد کر دی اور میرے شیر کو سالگرہ منانے تک کی جگہ نہیں دی گئی۔ یہی تک نہیں، یہی وجہ ہے کہ میرا شیر گھبرا رہا ہے اور واقعی میرا شیر اب گھبرایا ہوا